ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی ساحلوں کی صفائی کا عالمی دن منایا گیا۔ اس سلسلے میں سی ویو ساحل پر صفائی مہم منعقد کی گئی، جس میں پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کے افسران اور جوانوں نے رضاکاروں کے ساتھ مل کر اس مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ کراچی پاکستان کا ایک بڑا شہر ہونے کی وجہ سے اس میں روزانہ کی بنیاد پر 8 سے 10 ہزار ٹن گھریلو، تجارتی اور صنعتی کوڑا پیدا ہوتا ہے۔ اس کا ایک بہت بڑا ذخیرہ جمع نہیں ہو پاتا، جو تلف نہ ہونے کی وجہ سے سمندری پانی میں حائل ہو کر کراچی کے جزیروں پر جمع ہو جاتا ہے، جس میں منوڑا اور بابا بھٹشا شامل ہیں۔ اس کوڑا کرکٹ کا ایک بہت بڑا حصہ سی ویو پر جمع ہو جاتا ہے، جس سے ساحل گندا اور بدنما دکھائی دیتا ہے۔ پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی 1987 کو مورز وجود میں آیا، جو سمندر میں قومی اور بین الاقوامی قانون کو نافذ کرنے میں کلیدی حیثیت رکھتا ہے، اور یہ مختلف قسم کے ساز و سامان سے لیس ہے، جن میں بحری اور ہوائی جہاز بھی شامل ہیں۔ پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی گاہے بگاہے اندرونی سمندر میں مؤثر آپریشن بھی سر انجام دیتا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی ماحولیاتی تحفظ آرڈیننس 1983 کے تحت سمندری حیات کے تحفظ اور سمندری آفتوں سے بچاؤ کے لیے دیگر سرکاری محکمہ اور اداروں کی مدد کرتا ہے، جس میں بندرگاہیں، ساحل اور دیگر سمندری علاقے شامل ہیں۔ پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی وزارت دفاع کی نگرانی میں قومی اور بین الاقوامی اداروں کے تعاون سے سمندری آلودگی کے تحفظ اور آفتوں سے بچاؤ کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ Lotus Lake Towers, a groundbreaking endeavor by Lotus Properties. پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔